ये फर्ज आपका है। कारतागुज़नवी में करारगाह कायम करेंगे। हम सिपाहियों के इस्तकबाल के लिए हम ऐसा ही करेंगे। उसका सर उतारना है, उसे रोकने का वाहिद तरीका। तो भी हमने देखा कि वो रोकने वाला नहीं, या उसके पास आने वाली मदद को रोक दें, चाहे हम उस्मान के कबीले को जला दें। बेहतरीन। वो खून बहाने आ रहे हैं। लश्कर तैयार है तैकफुर बैलेंस। 2 दिन में मेरे दोस्तों ने मेरे खत का जवाब दिया। और तुम कमांडर सिद्ध? वो आ रहे हैं। एक खूनख्वार लश्कर कायम किया है। तहसीला में मेरे चाचा ने भेज दिए हैं तैकफुर बैलेंस। क्या तुमने खत भेजे हैं? तैकफुर बैलेंस, उस्मान का फतह किया हुआ कोपरो हिसार हमारे लिए मुकद्दस है। उस्मान ने हद से तजावुज कर दी। ये पता लगाना है अगला हदफ क्या होगा। उस्मान का बाज़ंतीन के अजीम कमांडरान मेरे सिपाही लेफ्के में इंतजार कर रहे हैं। तो वो उसका खात्मा होगा अगर वो केस्तल कले की तरफ बढ़ता है। मैं आपको सुन रहा हूं। अगर हम ये जान ले तो उसका सर उतारना आसान हो जाएगा। उस्मान का अब अगला हदफ क्या होगा? हम ईसा की कसम खाएंगे। सिर्फ मुआहदा करना काफी नहीं है। एक भी तुर्क सांस नहीं ले पाएगा इस सरजमीन पर जब लश्कर पहुंच जाए। कमांडर सेठ, कमांडर मेलोस, अपने तमाम सिपाहियों को जमा करो। कौंसल के भाइयों, एहतियाती तदाबीर बढ़ाएं। अपने हिसार और कलों में और तैकफुरान, बाज़ंतीन के अजीम कमांडरान। इज़्निक और बोरशा से राब्ता खत्म हो जाएगा। अगर वो उस पर काबू पा लेता है तो कोई निसार होगा। इसीलिए उसका अगला हदफ अनातोलिया के बाज़ंतीनियों से मुनक़ता करना चाहता है। वो ऐसा करके जिससे वो अपने मकसद के करीब पहुंच चुका है। कोपरी हिसार, आप एक हकीकी सिपाही हैं। राब्ता मुनक़ता करना चाहता है। वो मार मराचिक और बुर्शा के दरमियान नक्शा दिखाता है कि उस्मान की पिछली फतुहात देखते हुए। बताइए मुझे कि आप क्या जानते हैं। चलिए अब मुझे बताइए, हमें बहुत पीछे ले जा सकता है। रुक जाना, ये बातिल के साथ हरगिज भी सुलह नहीं हो सकती। बात यह है, चाहे आप उनके साथ जो भी कर लें, वो कभी नहीं रुकने वाले। ये हक और बातिल की जंग है। उस्मान साहब वो कभी नहीं रोकेंगे। हम उन्हें वहीं टुकड़े टुकड़े करके रख देंगे। बाज़ंतीनियों को अपना लश्कर भेजने दीजिए। रास्ता तो हमारा कभी आसान नहीं होता। ये बहुत सख्त जंग होगी। कुछ भी करके अपनी सरहदों से निकाल बाहर किए जाए। ये तमाम के तमाम बाज़ंतीनी, फिलहाल तो हमारा मकसद ये है। अगर हमारा हदफ तो किज़ल अल्मा रहेगा हमेशा। अब आपका अगला हदफ क्या है उस्मान साहब? हम तमाम खुफिया रास्तों को जानते थे। बहुत शुक्रिया आप सबकी मेहरबानी से। उस्मान साहब, शुक्रिया शुक्रिया। कोपरी सा की फतह मुबारक हो। नाजरीन, कुर्लस उस्मान के सीजन 4 के एपिसोड 179 के आगाज में हमें सबसे पहले कोपरो हिसार के अफंदी को दिखाया जाता है, जहां पर सिपाही अफंदी से कहते हैं कि मुहाफिज यहाँ पर मौजूद नहीं है, वो सो रहे हैं अफंदी। और इसके बाद अफंदी एक कमरे के अंदर दाखिल हो जाता है जिसमें बहुत ही अंधेरा होता है। इसलिए वो सिपाहियों को हुक्म देता है कि इस कमरे को रोशन किया जाए। और इसके बाद अफंदी अपने तख्त पर बैठने के बाद सिपाहियों से कहता है कि सिपाहियों को देहात भेज दो, उस्मान अब नहीं रहा।
اور نہ ہی عثمان میں اب لڑنے کی طاقت ہے، اور نہ ہی عثمان کے پاس اب اتنی طاقت بچی ہے کہ وہ کوپرو حصار پر حملہ کرے۔ عثمان اب ختم ہو گیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کچھ ایسا ہوتا ہے جس کا آپ لوگ تصور نہیں کر سکتے۔ جب تمام کمرے کے روشن کو روشن کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد عثمان صاحب افندی کے پیچھے ہی بیٹھے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب افندی سے کہتے ہیں، افندی خوش آمدید ہو، اور اس کے بعد عثمان صاحب کے سپاہی بھی ایک دم سے وہاں پر آ جاتے ہیں اور اپنی تیروں سے فوراً سے افندی کو گھیر لیتے ہیں، اور اس کے بعد افندی کے ساتھ جو سپاہی وہاں پر موجود تھے ان سب کو اپنی تیروں سے مار دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد افندی ڈرتے ہوئے عثمان سے کہتا ہے کہ وہی رک جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ تم میرے قلعے پر کیا کر رہے ہو۔ تو آگے سے عثمان صاحب افندی سے کہتے ہیں، تم مجھ سے سوال نہیں کر سکتے کیونکہ اس وقت تم میری سرزمین پر ہو افندی، اور میری سرزمین پر ہوتے ہوئے تم مجھ سے یہ سوال کر رہے ہو۔ اور ذرا مجھے ایک بات بتاؤ، کیا تم نے یہ جشن منا لیا تھا نعمان کے ساتھ کہ میں ختم ہو چکا ہوں، برباد ہو چکا ہوں؟ تو آگے سے عثمان صاحب افندی کی بات کاٹتے ہوئے افندی سے کہتے ہیں، مطلب بنا لیا ہے، تم لوگوں نے جشن منا لیا میرے بارے میں، اور یہی نہیں تم لوگوں نے ہر جگہ آگ لگا دی، ہر جگہ خیمے جلا دیے، لوگوں کو مار ڈالا، یہاں تک کہ معصوم لوگوں کی جان لی جن کا کوئی قصور بھی نہیں تھا۔ تم لوگوں نے مل کر عثمان کے بازو اور ہاتھ کاٹ دیے، اور اس کے علاوہ کونیا سے آنے والی مدد کو بھی تم لوگوں نے روک دیا، اور تم لوگوں نے یہی سوچا کہ عثمان کے پاس تو اب تنکے کا بھی سہارا نہیں بچا، عثمان تو اب اکیلا ہو چکا ہے۔ لیکن اب تم میری طرف دیکھو اور مجھے یہ بتاؤ، کیا میں ختم ہو چکا ہوں؟ میں مر چکا ہوں کیا؟ اور اس کے بعد عثمان صاحب تخت سے اٹھ کر افندی کے پاس آتے ہیں اور اسے غصے میں زوردار تھپڑ مارتے ہیں، اور اس کے بعد مارنے کے بعد افندی سے کہتے ہیں کہ اٹھ جاؤ میں نے کہا، اور اسے اٹھانے کے بعد عثمان صاحب دوبارہ سے اسے مارتے ہیں، اور اس طرح عثمان صاحب کئی بار کرتے ہیں، بار بار اسے مارنے کے بعد دوبارہ اسے اٹھنے کو کہتے ہیں اور دوبارہ سے اسے مار دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد عثمان صاحب غصے میں افندی سے یہی کہتا ہے کہ تم اسی کے لائق ہو، تم نے مظلوموں کی جان لی، تم نے معصوموں کی جان لی، ان کے سارے گھر اجاڑ دیے، تم لوگوں نے پورے قبیلے کو تباہ کر دیا، اسے جلا کر اسے راکھ کر دیا۔ تو آگے سے افندی کافی زیادہ زخمی حالت میں عثمان صاحب سے کہتا ہے، عثمان صاحب تم اس بار جیت تو گئے ہو لیکن بہت جلد تم مرو گے۔ تو آگے سے عثمان صاحب افندی سے کہتا ہے کہ اب مرنے کی باری میری نہیں ہے، مرنے کی باری اب تمہاری ہے، اور ہمارا نام ہمیشہ ان سرزمینوں پر زندہ رہے گا، لیکن تم لوگوں کو یاد کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد ناظرین عثمان صاحب اپنی تلوار اٹھا کر اپنے تمام سپاہیوں کے سامنے افندی کا سر قلم کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد عثمان صاحب سر قلم کرنے کے بعد سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ ہر طرف کائے کا جھنڈا لہرایا جائے تاکہ یہاں پر ہر کسی کو یہ بات پتہ چل سکے کہ کوپرو حصار اب صرف اور صرف ترکوں کی سرزمین ہے، اور اس کے بعد ظالموں سے یہ بات جا کر کہہ دو کہ عثمان صاحب انہی کی طرف آ رہا ہے۔ اور یہ کہنے کے بعد عثمان صاحب سمیت تمام سپاہی اپنی تلوار اٹھا کر اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں صبح کے اوقات میں تمام بازندینیوں کو دکھایا جاتا ہے جہاں پر وہ عثمان صاحب کے بارے میں یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ عثمان صاحب نے ٹھیک نہیں کیا، عثمان صاحب کو اب ہمیں ختم کرنا ہوگا، عثمان صاحب ایسے کیسے ہمارے سپاہیوں کو مار سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ چونکہ عثمان صاحب نے کوپرو حصار کو حاصل کر لیا، جس کی وجہ سے بازندینی آپس میں کافی زیادہ ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے ہیں، سب آپس میں یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کوپرو حصار نے خود کو نہیں بچا پایا اور عثمان صاحب نے اسے حاصل کر لیا۔ اور اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ اسی بازندینی سرداروں کے پاس ایک سردار آتا ہے جو کہ لوگوں سے یہی بات کرتا ہے کہ آپ لوگ کوپرو حصار کو نہیں بچا سکے۔ تو آگے سے ایک بندہ اسی سردار سے یہی بات کرتا ہے کہ جب ہم لوگوں نے تیکفور وائلنس کے ساتھ قبیلے پر حملہ کیا تو ہم لوگ وہاں پر موجود تھے، اور یہاں تک کہ ہم نے کونیا سے آنے والی مدد کو بھی روک دیا تاکہ عثمان صاحب اکیلا پڑ جائے۔ لیکن مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی محتوس کہ آخر عثمان صاحب نے یہ سب کیسے کیا۔ تو آگے سے محتوس اسی سپاہی سے کہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ تم نے عثمان صاحب کو کمتر سمجھا، تم عثمان صاحب کو کم سمجھتے ہو اور خود کو برتر، اور اس کا بدلہ کوپرو حصار سے چکایا گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین وہاں پر تیکفور وائلنس بھی آ جاتا ہے، اور تیکفور وائلنس ان کو یہ بات بتاتا ہے کہ کوپرو حصار کا تیکفور عثمان کے پاس نہیں بلکہ میرے پاس ہے۔ اور اس کے بعد تیکفور کا سپاہی سب کو کوپرو حصار کے افندی کا سر دکھاتا ہے، جسے دیکھ کر سب لوگوں کے دل کافی خراب ہو جاتے ہیں۔ اور یہ سب دکھانے کے بعد تیکفور وائلنس سب سے یہی کہتا ہے کہ دیکھو ذرا غور سے دیکھو کہ ترکوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، اور آپ لوگ میری یہ بات کان کھول کر سن لیں کہ جو بندہ انتقام لینے سے پہلے سو گیا وہ اپنی آنکھیں ہمیشہ کے لیے کھو دے گا۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں صبح کے اوقات میں عثمان صاحب کو سپاہیوں کے ساتھ اور اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ جنگل میں جاتے ہوئے دکھایا جاتا ہے،
जहाँ पर उस्मान साहब सबसे यही कहते हैं कि जो कोई भी हमसे इंतकाम लेने के ख्वाब देख रहा है वो उठते ही हमसे माफी मांगेगा। तो आगे से उरहान उस्मान साहब से कहता है कि अगर वो हमसे माफी नहीं भी मांगते, लेकिन जब वो जागेंगे तो हमारी तलवारें उनकी गर्दनों पर होंगी और उनके पास कोई भी चारा नहीं होगा। तो आगे से उस्मान साहब का बेटा अलाउद्दीन कहता है कि गफलत की नींद काफी गहरी होती है और इसीलिए किसी को भी ये बात की तवक्को नहीं थी कि हम लोग कोपरो हिसार को हासिल करेंगे। और इसके बाद उस्मान साहब अपने बेटों और सिपाहियों से कहते हैं कि कोपरो हिसार की फतह हमेशा हमारी फतूहात में शामिल रहेंगी। तो आगे से एक तैमूर मुस्कुराते हुए उस्मान साहब से कहता है, उस्मान साहब आपका अगला हदफ क्या है? ऐसा लग रहा है कि आपके सिपाही आपके तमाम कामों को मुकम्मल कर रहे हैं। तो आगे से उस्मान साहब मुस्कुराते हुए कहते हैं, इसका मतलब है वाकई तुम लोग भी यही सोचते हो, यानी कि तुम लोग जानना चाहते हो कि मेरा मंसूबा क्या है। लेकिन तुम लोग मुझे पहले ये बात बताओ कि हम लोग आखिर इस वक्त कहाँ जा रहे हैं। तो आगे से उरहान साहब उस्मान साहब से कहता है, बाबा हम दोनों के ख्यालात मुख्तलिफ हैं, इसलिए सफर का तयन आप करेंगे, आप जहाँ भी जाएंगे हम आपके साथ शामिल रहेंगे। अब इसके बाद नाजरीन उस्मान साहब जैसे ही आगे बढ़ने लगते हैं तो एकदम से रास्ते पर कोई तीर मारता है और ये तीर देखते हुए फौरन से सिपाही रुक जाते हैं और बुरहान सिपाहियों को हुक्म देता है कि फौरन से शहजादों को हिफाजत किया जाए। और यहाँ पर शहजादों से मुराद उस्मान साहब के बेटे हैं, लेकिन उस्मान साहब सिपाहियों से कहते हैं कि अभी रुक जाओ। और उसके बाद उस्मान साहब घोड़े से उतरने के बाद तीर के पास आते हैं और तीर को अपने हाथ में पकड़ते हैं और सिपाहियों से कहते हैं कि अगर ये तीर हमारे दुश्मनों का होता तो ये तीर यहाँ पर नहीं बल्कि हम पर होता। और उसके बाद नाजरीन ऐसा ही होता है। उस्मान साहब के सामने कुछ लोग हाजिर होते हैं और उन्हें देखने के बाद उस्मान साहब अपने दोनों बेटों से कहते हैं कि मेरे बेटों, जब तक मैं वापस नहीं आता आप लोग मेरे अगले हदफ के बारे में सोचें, फिर देखते हैं कि उसके बाद जीत किसकी होती है। और इसके बाद नाजरीन हमें दिखाया जाता है कि वो लोग उस्मान साहब की आंखों को लाल कपड़े से बांध देते हैं और आंखें बांधने के बाद उस्मान साहब को अपने साथ लेकर चले जाते हैं। और ये देखने के बाद उस्मान साहब का बेटा बुरहान काफी परेशान हो जाता है। वो बुरहान से सवाल करता है कि बुरहान वो लोग आखिर मेरे बाबा को कहाँ लेकर जा रहे हैं। तो आगे से बुरहान से कहता है कि मैं अपने सरदार के बहुत से राज के बारे में जानता हूँ, लेकिन इस राज के बारे में मुझे नहीं पता। इसके बाद नाजरीन हमें तकफूर वायलेंस को दिखाया जाता है, जहाँ पर वो तमाम लोगों से यही कहता है कि उस्मान साहब ने आप अपनी हद से तजावज कर लिया है। तो आगे से एक सरदार उस तकफूर वायलेंस से यही कहता है कि उस्मान साहब ने चूंकि कोपरो हिसार को हासिल कर लिया है, ये हमारे लिए मुकद्दस है। तो आगे से तकफूर वायलेंस अपने तख्त से उठने के बाद सिपाही के पास आता है और उससे सवाल करता है कि क्या तुमने खत भेज दिए हैं। तो आगे से वो बंदा तकफूर वायलेंस से कहता है कि मैंने खत भेज दिए हैं और बहुत जल्द एक खूंखार लश्कर हमारे पास आ रहा है। और इसके बाद तकफूर वायलेंस अपने दूसरे कमांडार से पूछता है। तो वो कमांडार तकफूर वायलेंस से कहता है कि मेरे दोस्तों ने मुझे 2 दिन के बाद जवाब दिया है, लश्कर तैयार है तकफूर वायलेंस, और वो लोग खून बहाने आ रहे हैं यहाँ पर। और ये सब सुनने के बाद तकफूर वायलेंस कहता है बेहतरीन, लेकिन हमने ये भी देख लिया कि हमने उस्मान साहब को जब भी रोकने की कोशिश की वो तब भी नहीं रुका, चाहे उसके कबीलों को जलाकर या फिर उसकी मदद को रोककर। और अब मुझे समझ में आ गया है कि उसे रोकने का वाहिद रास्ता क्या है, और वो है उसका सर उतारना। और हम लोग अब ऐसा ही करेंगे, हम सिपाहियों का इस्तकबाल करेंगे। तो आगे से कमांडार तकफूर वायलेंस से कहता है कि अगर हमें इस बात के बारे में पता चल जाए कि उस्मान का अगला हदफ क्या है तो हम आसानी से उसका सर उतार सकते हैं। तो आगे से तकफूर वायलेंस अपने तमाम कमांडारों से यही कहता है कि मेरे अजीम कमांडार, अब आप लोग ने ये बात जाननी होगी चाहे कुछ भी हो जाए कि उस्मान का अगला हदफ क्या है। तो आगे से कमांडार नक्शे को देखते हुए तकफूर वायलेंस से कहता है कि अगर उस्मान की बाकी फतूहात को देखा जाए तो मुझे तो यही लगता है कि उस्मान साहब बुरसा और मार मरजक के दरमियान राब्ता कायम करना चाहता है। तो आगे से तकफूर वायलेंस का दूसरा कमांडार तकफूर वायलेंस से कहता है कि अगर ऐसा है तो इसके बाद उस्मान साहब को ही निसार को भी जरूर हासिल करेगा और इस तरह इज़्निक और बुरसा से राब्ता खत्म हो जाएगा। और ये सब सुनने के बाद तकफूर वायलेंस सबसे यही कहता है कि मेरे अजीम कमांडार, अब आप लोगों ने अपने किलों में हिफाजती तदाबीर को बढ़ाना है। और साथ ही तकफूर वायलेंस काउंसिल से कहता है कि आप लोग भी अपने सिपाहियों को जमा करें। और उसके बाद ये कहने के बाद तकफूर वायलेंस अपने दोनों कमांडारों से कहता है कि जब लश्कर यहाँ पर पहुंच जाए तो ये बात आप लोग याद रखें कि यहाँ पर कोई भी तुर्क जिंदा नहीं रहना चाहिए। और ये सब कहने के बाद तकफूर वायलेंस तमाम अजीम कमांडारों के साथ अपने ईसा से मुखातिब होकर ये अहद करते हैं कि जो हमने सोचा है वो हम जरूर करेंगे। इसके बाद नाजरीन हमें उस्मान साहब को जंगल में दिखाया जाता है कि वो लोग उस्मान साहब से उस लाल कपड़े को हटा देते हैं
اور اس کے بعد عثمان صاحب دیکھتے ہیں کہ جنگل میں وہاں پر بہت سے سرداران موجود ہیں جو کہ عثمان صاحب کے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب جیسے ہی وہاں پر آتے ہیں تو وہ تمام لوگ عثمان صاحب کو مبارکباد دیتے ہیں کہ عثمان صاحب نے کوپرو حصار کو حاصل کر لیا ہے۔ تو آگے سے عثمان صاحب ان سب کو شکریہ ادا کرتے ہیں اور ساتھ ہی عثمان صاحب ان لوگوں سے یہی کہتے ہیں کہ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، کیونکہ آپ سب لوگوں کے خفیہ رازوں سے ہی ہم نے یہ سب حاصل کیا ہے۔ اور اس کے بعد وہ تمام لوگ عثمان صاحب سے ان کے اگلے ہدف کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ تو آگے سے عثمان صاحب ان لوگوں کو بتاتے ہیں کہ میرا اگلا ہدف ہمیشہ کی طرح کنز الماس رہے گا، مگر ہمارا ابھی یہی مقصد ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم تمام بازنطینیوں کو اس سرزمین سے باہر نکال دیں۔ تو آگے سے وہ لوگ عثمان صاحب سے کہتے ہیں کہ یہ بہت سخت جنگ ہوگی عثمان صاحب۔ تو عثمان صاحب آگے سے مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارا راستہ تو کبھی بھی آسان نہیں ہوا ہمارے لیے، مشکلات تو ہمیشہ آتی رہتی ہیں، ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اس مشکلات کا سامنا کریں اور کامیابی حاصل کریں اور بازنطینیوں کو ان کا لشکر بھیجنے دیں، ہم ان کے لشکر کو اسی جگہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ تو آگے سے ایک بندہ عثمان صاحب سے کہتا ہے عثمان صاحب وہ لوگ کبھی نہیں رکیں گے، یہ حق اور باطل کی جنگ ہے۔ تو آگے سے عثمان صاحب کہتے ہیں کہ بات تو یہی ہے کہ باطل کے ساتھ کبھی بھی صلح نہیں کی جا سکتی اور رک جانا ہمیں بہت پیچھے لے کر جا سکتا ہے۔ اور اب آپ لوگ مجھے بتائیں کہ آپ لوگ کیا جانتے ہیں، مجھے بتائیں کہ اب کون آ رہا ہے۔ تو آگے سے وہ بندہ عثمان صاحب کو بتاتا ہے کہ تیکفور وائلنس نے اس بندے کو بلایا ہے جو کہ تلوار رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور وہ بہت ہی ظالم کماندار ہے جس نے بہت سے معصوم لوگوں کی جان لی ہے۔ تو آگے سے عثمان صاحب یہی کہتے ہیں کہ خون سے رنگے ہوئے ہاتھوں کو کاٹنے کی صلاحیت ہم ہمیشہ سے رکھتے ہیں، اور اگر آپ لوگ مجھے اجازت دیں کہ میں ان قیادت والوں کو سرقلم کر دوں اور انہیں سرقلم کرنے کے بعد یہ میرے لیے اور بھی زیادہ بہترین ہوگا۔ اور اس کے بعد عثمان صاحب کو ایک پیغام پکڑایا جاتا ہے جسے پڑھنے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں کہ کمانداروں کو ہمیشہ سے پرکھا جاتا ہے، لیکن ان کا کیا جو نہیں ہے۔ تو آگے سے ایک بندہ عثمان صاحب کو بتاتا ہے کہ جو تیکفور وائلنس کا ساتھ دیتے ہیں وہ ہمیشہ چھپے رہتے ہیں۔ تو آگے سے عثمان صاحب ان لوگوں سے کہتے ہیں لیکن آپ لوگ وہ لوگ ہیں جو راز کے اندر ہی راز رکھتے ہیں اور ایسا کوئی ماہر نہیں ہے جو آپ کی نظروں سے اجھل ہو جائے، اور آپ لوگ مجھے یہ بات بتائیں کہ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ لوگ آپ سے کیسے چھپ سکتے ہیں۔ تو آگے سے وہ لوگ عثمان صاحب سے کہتے ہیں کہ عثمان صاحب اب کچھ بھی چھپا نہیں رہا، اب سیاست نہیں رہی بلکہ اب جنگ شروع ہوگی، سپاہیوں کے بغیر، اتحاد کے بغیر۔ تو آگے سے عثمان صاحب کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ موسم شکار کا ہے، لیکن کوئی بات نہیں، جو لوگ ہمیں مارنا چاہتے ہیں ہم لوگ انہی کے خون میں ان کو رنگ دیں گے، اور وقت ضائع کیے بغیر جو کوئی بھی تیکفور وائلنس کا ساتھ دے گا ان سب کو میں چن چن کر مار ڈالوں گا، اور کوہن نثار یقیناً میرا اگلا ہدف ہوگا، اور آپ لوگ ہرگز فکر نہ کریں، میں ان کو ختم کرنے جا رہا ہوں۔ اور اس کے بعد عثمان صاحب ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین اس ایپیسوڈ کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ طاقت بچی ہے کہ وہ کوپرو حصار پر حملہ کرے، عثمان اب ختم ہو گیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کچھ ایسا ہوتا ہے جس کا آپ لوگ تصور نہیں کر سکتے۔ جب تمام کمرے کے روشن کو روشن کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد عثمان صاحب افندی کے پیچھے ہی بیٹھے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب افندی سے کہتے ہیں افندی خوش آمدید ہو، اور اس کے بعد عثمان صاحب کے سپاہی بھی ایک دم سے وہاں پر آ جاتے ہیں اور اپنی تیروں سے فوراً سے افندی کو گھیر لیتے ہیں، اور اس کے بعد افندی کے ساتھ جو سپاہی وہاں پر موجود تھے ان سب کو اپنی تیروں سے مار دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد افندی ڈرتے ہوئے عثمان سے کہتا ہے کہ وہی رک جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ تم میرے قلعے پر کیا کر رہے ہو۔ تو آگے سے عثمان صاحب افندی سے کہتے ہیں تم مجھ سے سوال نہیں کر سکتے کیونکہ اس وقت تم میری سرزمین پر ہو افندی، اور میری سرزمین پر ہوتے ہوئے تم مجھ سے یہ سوال کر رہے ہو۔ اور ذرا مجھے ایک بات بتاؤ، کیا تم نے یہ جشن منا لیا تھا نعمان کے ساتھ کہ میں ختم ہو چکا ہوں، برباد ہو چکا ہوں؟ تو آگے سے افندی عثمان صاحب سے کہتا ہے کہ ہم نے تو آگے سے عثمان صاحب افندی کی بات کاٹتے ہوئے افندی سے کہتے ہیں مطلب بنا لیا ہے، تم لوگوں نے جشن منا لیا میرے بارے میں، اور یہی نہیں تم لوگوں نے ہر جگہ آگ لگا دی، ہر جگہ خیمے جلا دیے، لوگوں کو مار ڈالا، یہاں تک کہ معصوم لوگوں کی جان لی جن کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ معصوموں کی جان لی تم لوگوں نے مل کر عثمان کے بازو اور ہاتھ کاٹ دیے، اور اس کے علاوہ کونیا سے آنے والی مدد کو بھی تم لوگوں نے روک دیا، اور تم لوگوں نے یہی سوچا کہ عثمان کے پاس تو اب تنکے کا بھی سہارا نہیں بچا، عثمان تو اب اکیلا ہو چکا ہے۔ لیکن اب تم میری طرف دیکھو اور مجھے یہ بتاؤ، کیا میں ختم ہو چکا ہوں؟ میں مر چکا ہوں کیا؟
اور اس کے بعد عثمان صاحب تخت سے اٹھ کر افندی کے پاس آتے ہیں اور اسے غصے میں زوردار تھپڑ مارتے ہیں، اور اس کے بعد مارنے کے بعد افندی سے کہتے ہیں کہ اٹھ جاؤ میں نے کہا، اور اسے اٹھانے کے بعد عثمان صاحب دوبارہ سے اسے مارتے ہیں، اور اس طرح عثمان صاحب کئی بار کرتے ہیں، بار بار اسے مارنے کے بعد دوبارہ اسے اٹھنے کو کہتے ہیں اور دوبارہ سے اسے مار دیتے ہیں، اور اس کے بعد عثمان صاحب غصے میں افندی سے یہی کہتا ہے کہ تم اسی کے لائق ہو، تم نے مظلوموں کی جان لی، تم نے معصوموں کی جان لی، ان کے سارے گھر اجاڑ دیے، تم لوگوں نے پورے قبیلے کو تباہ کر دیا، اسے جلا کر اسے راکھ کر دیا۔ تو آگے سے افندی کافی زیادہ زخمی حالت میں عثمان صاحب سے کہتا ہے، عثمان صاحب تم اس بار جیت تو گئے ہو لیکن بہت جلد تم مرو گے۔ تو آگے سے عثمان صاحب افندی سے کہتا ہے کہ اب مرنے کی باری میری نہیں ہے، مرنے کی باری اب تمہاری ہے، اور ہمارا نام ہمیشہ ان سرزمینوں پر زندہ رہے گا، لیکن تم لوگوں کو یاد کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد ناظرین عثمان صاحب اپنی تلوار اٹھا کر اپنے تمام سپاہیوں کے سامنے افندی کا سر قلم کر دیتے ہیں، اور سر قلم کرنے کے بعد عثمان صاحب سپاہیوں سے حکم کہتے ہیں اور اس کے بعد عثمان صاحب سر قلم کرنے کے بعد سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ ہر طرف گائے کا جھنڈا لہرایا جائے، تاکہ یہاں پر ہر کسی کو یہ بات پتہ چل سکے کہ کوپرو حصار اب صرف اور صرف ترکوں کی سرزمین ہے، اور اس کے بعد ظالموں سے یہ بات جا کر کہہ دو کہ عثمان صاحب انہی کی طرف آ رہا ہے۔ اور یہ کہنے کے بعد عثمان صاحب سمیت تمام سپاہی اپنی تلوار اٹھا کر اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں صبح کے اوقات میں تمام بازندینیوں کو دکھایا جاتا ہے، جہاں پر وہ عثمان صاحب کے بارے میں یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ عثمان صاحب نے ٹھیک نہیں کیا، عثمان صاحب کو اب ہمیں ختم کرنا ہوگا، عثمان صاحب ایسے کیسے ہمارے سپاہیوں کو مار سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ چونکہ عثمان صاحب نے کوپرو حصار کو حاصل کر لیا، جس کی وجہ سے بازندینی آپس میں کافی زیادہ ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے ہیں، سب آپس میں یہی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کوپرو حصار نے خود کو نہیں بچا پایا اور عثمان صاحب نے اسے حاصل کر لیا۔ اور اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ اسی بازندینی سرداروں کے پاس ایک سردار آتا ہے جو کہ ان لوگوں سے یہی بات کرتا ہے کہ آپ لوگ برسا کو کیا آپ لوگ کوپرو حصار کو نہیں بچا سکے۔ تو آگے سے ایک بندہ اسی سردار سے یہی بات کرتا ہے کہ جب ہم لوگوں نے تیکفور وائلنس کے ساتھ قبیلے پر حملہ کیا تو ہم لوگ وہاں پر موجود تھے، اور جہاں تک کہ ہم نے کونیا سے آنے والی مدد کو بھی روک دیا تاکہ عثمان صاحب اکیلا پڑ جائے، لیکن مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی محتوس کہ آخر عثمان صاحب نے یہ سب کیسے کیا۔ تو آگے سے محتوس اسی سپاہی سے کہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ تم نے عثمان صاحب کو کمتر سمجھا، تم عثمان صاحب کو خود سے کم سمجھتے ہو، تم عثمان صاحب کو کم سمجھتے ہو اور خود کو برتر، اور اس کا بدلہ کوپرو حصار سے چکایا گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین وہاں پر تیکفور وائلنس بھی آ جاتا ہے، اور تیکفور وائلنس ان کو یہ بات بتاتا ہے کہ کوپرو حصار کا تیکفور عثمان کے پاس نہیں بلکہ میرے پاس ہے۔ اور اس کے بعد تیکفور کا سپاہی سب کو کوپرو حصار کے افندی کا سر دکھاتا ہے، جسے دیکھ کر سب لوگوں کے دل کافی خراب ہو جاتے ہیں۔ اور یہ سب دکھانے کے بعد تیکفور وائلنس سب سے یہی کہتا ہے کہ دیکھو ذرا غور سے دیکھو کہ ترکوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، اور آپ لوگ میری یہ بات کان کھول کر سن لیں کہ جو بندہ انتقام لینے سے پہلے سو گیا وہ اپنی آنکھیں ہمیشہ کے لیے کھو دے گا۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں صبح کے اوقات میں عثمان صاحب کو سپاہیوں کے ساتھ اور اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ جنگل میں جاتے ہوئے دکھایا جاتا ہے، جہاں پر عثمان صاحب سب سے یہی کہتے ہیں کہ جو کوئی بھی ہم سے انتقام لینے کے خواب دیکھ رہا ہے وہ اٹھتے ہی ہم سے معافی مانگے گا۔ تو آگے سے ارحان عثمان صاحب سے کہتا ہے کہ اگر وہ ہم سے معافی نہیں بھی مانگتے، لیکن جب وہ جاگیں گے تو ہماری تلواریں ان کی گردنوں پر ہوں گی اور ان کے پاس کوئی بھی چارہ نہیں ہوگا۔ تو آگے سے عثمان صاحب کا بیٹا اللہ الدین کہتا ہے کہ غفلت کی نیند کافی گہری ہوتی ہے، اور اسی لیے کسی کو بھی یہ بات کی توقع نہیں تھی کہ ہم لوگ کوپرو حصار کو حاصل کریں گے۔ اور اس کے بعد عثمان صاحب اپنے بیٹوں اور سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ کوپرو حصار کی فتح ہمیشہ ہماری فتوحات میں شامل رہیں گی۔ تو آگے سے ایک تیمور مسکراتے ہوئے عثمان صاحب سے کہتا ہے، عثمان صاحب آپ کا اگلا ہدف کیا ہے؟ ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کے سپاہی آپ کے تمام کاموں کو مکمل کر رہے ہیں۔ تو آگے سے عثمان صاحب مسکراتے ہوئے کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے واقعی تم لوگ بھی یہی سوچتے ہو، یعنی کہ تم لوگ جاننا چاہتے ہو کہ میرا منصوبہ کیا ہے، لیکن تم لوگ مجھے پہلے یہ بات بتاؤ کہ ہم لوگ آخر اس وقت
कहाँ जा रहे हैं? तो आगे से उरहान उस्मान साहब। नाजरीन, अल्परसलान के सीज़न 2 के नए एपिसोड के आगाज़ में हमें सबसे पहले अल्परसलान को सराय के अंदर सिपाहियों के साथ दिखाया जाता है, जहाँ पर अल्परसलान अपने सिपाही के मुंतज़र होता है और इसके बाद सिपाही आकर अल्परसलान को बताता है, मेरे हुजूर बाहर कोई भी काफिर मौजूद नहीं है, अब हम बाहर जा सकते हैं। तो आगे से अल्परसलान सोच में मुब्तला हो जाता है। तो दूसरी जानिब हमें गवर्नर सराय के बाहर तमाम बाज़िंदनी सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो फौरन से अपने तीर अल्परसलान और उनके सिपाहियों पर बरसाना शुरू कर दे। लेकिन इससे पहले कि बाज़िंदनी सिपाही अपने तीर अल्परसलान और उनके सिपाहियों पर बरसाना शुरू कर दे, अल्परसलान फौरन से इनकी आवाज़ सुन लेता है और सिपाहियों को हुक्म देता है कि फौरन से ढांप लो। और इसके बाद जैसे ही बाज़िंदनी सिपाही तीर बरसाना शुरू कर देते हैं तो इस दौरान कुछ तीर अल्परसलान के सिपाहियों को लग जाते हैं और इस दौरान अताब हसन अल्परसलान की तारीफ करते हैं कि अल्परसलान को एक गज दूरी से भी हर चीज़ की आवाज़ सुनाई देती है। अल्परसलान ने आज हमारी जान बचा ली, वरना गवर्नर ग्रेगोर तो हमें आज मार चुका होता। और इसके बाद नाज़रीन हमें दिखाया जाता है कि सिपाही अब भी अल्परसलान और उनके सिपाहियों पर तीर बरसाना बंद नहीं करते और ये सब देखकर अल्पगूर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन वह चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकता। और इसके बाद गवर्नर ग्रेगोर एक बुलंद आवाज़ में अल्परसलान से कहता है, अल्परसलान ये मेरा आखिरी मौका है, तुम्हें अपनी किस्मत का इम्तिहान ना ले, यहाँ से निकलने का वाहिद रास्ता हथियार डालना है। लेकिन अल्परसलान गवर्नर ग्रेगोर को कोई भी जवाब नहीं देता और इसके बाद गवर्नर ग्रेगोर सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो तीर बरसाना बंद कर दे। और इसके बाद जनाल साहिब भी घोड़े पर सवार होकर जख्मी हालत में वहाँ पर आ जाते हैं। तो अलेक्जेंडर की नज़र फौरन से सबसे पहले जनाल साहिब पर पड़ती है और इसके बाद अलेक्जेंडर सिपाही को हुक्म देता है कि वो फौरन से जनाल साहिब के लिए पानी लेकर आए। और इसके बाद जनाल साहिब पानी पीने के बाद गवर्नर ग्रेगोर से कहता है कि अल्परसलान जानता था कि हम सराय पर हमला करेंगे और हमारे वहाँ पहुँचने से पहले ही वो जाहिर हो गए और हम वहाँ पर घात लगाए बैठे थे। तो आगे से गवर्नर ग्रेगोर जनाल साहिब से पूछता है कि आप वाहिद जिंदा बच गए हैं। आगे से जनाल साहिब जंगल का वो मंजर याद करते हैं और उसे याद करने के बाद गवर्नर ग्रेगोर से कहता है कि वो मुझे जिंदा रखना चाहते थे, लेकिन मैं हंगामे के दौरान वहाँ छुप गया और जब उन्हें यकीन हो गया कि मैं फरार हो गया हूँ तो वो वहाँ से चले गए और मैं उसे ढूंढे बगैर छोड़ नहीं सकता था। और इसके बाद जनाल साहिब की नज़र आस पास मंजर पर होती है तो वो आगे से गवर्नर ग्रेगोर से पूछता है, गवर्नर ग्रेगोर ये सब कुछ क्या हो रहा है? तो आगे से गवर्नर ग्रेगोर जनाल साहिब को बताता है कि जब तुम मेरे बेटे के साथ मंसूबा बना रहे थे तो अल्परसलान भी मंसूबा बनाने में मसरूफ था और हम लोग अभी अल्परसलान के हथियार डालने का इंतजार कर रहे हैं। तो आगे से जनाल साहिब गवर्नर ग्रेगोर से पूछता है, अगर वो ऐसा नहीं करते तो आगे से गवर्नर ग्रेगोर कहता है फिर हम अंदर जाएंगे। तो आगे से जनाल साहिब गवर्नर ग्रेगोर से कहता है कि इसकी कीमत आपको फौजियों की सूरत में अदा करनी पड़ेगी। अगर आप चाहें तो मैं इस हथियार डालने की बात करने की कोशिश कर सकता हूँ अल्परसलान से। तो आगे से गवर्नर ग्रेगोर जनाल साहिब से कहता है, जबकि आप जख्मी हैं। तो जनाल साहिब गवर्नर ग्रेगोर से कहता है, ये इतना अहम नहीं है कि मैं जख्मी हूँ गवर्नर ग्रेगोर। तो आगे से गवर्नर ग्रेगोर जनाल साहिब से कहता है, नहीं ये अहम है, अल्परसलान के लफ्जों से लड़ने के लिए भी आपको ताकत की जरूरत है जनाल साहिब, उन्हें आपके जख्म देखने दें। और इसके बाद सिपाही जनाल साहिब को अपने साथ लेकर चला जाता है। इसके बाद नाजरीन हमें सेफिया खातून को अपने कमरे में दिखाया जाता है, जहाँ पर सेफिया खातून अल्परसलान के बारे में सोच रही होती हैं और कहती हैं कि अल्परसलान को गए हुए काफी अरसा हो चुका है, मैं परेशान हूँ कि अभी वो कैसे होंगे। तो आगे से ज़ेरिन सेफिया खातून से पूछती हैं, सेफरिया क्या आप अल्परसलान के बारे में फिक्रमंद हैं? तो आगे से सेफरिया ज़ेरिन से पूछती है, तुम्हारा क्या मतलब है ज़ेरिन? तो आगे से ज़ेरिन सेफिया खातून से कहती हैं कि आप अपने खातून से भी इसके बारे में बात कर रही थी कि आपको एहसास होने लगा है कि आप अल्परसलान जिसे आपने दुश्मन के तौर पर देखा। तो आगे से सेफरिया खातून ज़ेरिन को चुप करवा देती हैं। सेफरिया खातून ज़ेरिन से कहती हैं, चुप हो जाओ, अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो। और इसके बाद सेफरिया खातून के पास गौहर खातून आती हैं। तो सेफरिया गौहर खातून से पूछती हैं, गौहर खातून तुम क्या चाहती हो अब यहाँ पर? तो आगे से गौहर खातून सेफरिया खातून से कहती है कि चाकरी साहब को फौरन मरो जाना पड़ा और सेलजा खातून ये खत छोड़कर चली गई हैं। और इसके बाद सेफरिया खातून गौहर खातून से वो खत ले लेती हैं और उसे पढ़ने लगती हैं, जिसमें सेलजा खातून ने सेफरिया खातून के लिए लिखा होता है, सेफरिया खातून कबीले के पास जाने के लिए अक्लमंदी चाहिए और मैं चाहती हूँ कि बेजायका वाक़ियात हमारे पीछे रह जाएं। अब आप मलिक की खातून हैं, मुझे यकीन है
کہ آپ کلب ارسلان کی خاتون ہونے پر فخر ہوگا اور اسی کے قابل عمل کریں۔ تو آگے سے گوہر خاتون صفیہ خاتون سے کہتی ہیں، میری ماں نے ایک بار پھر بہت اچھا کام کیا۔ وہ ان لوگوں کے ساتھ وہی رواداری دکھا کر غلطی کر رہی ہیں جو اس کے مستحق ہیں، اور وہ جو یہ نہیں کرتے، اور مجھے آپ پر بالکل بھروسہ نہیں ہے صفیہ خاتون، اور اس لیے میں اپنے والد اور والدہ کے ساتھ قبیلے میں واپس نہیں آئی۔ اب جب تک میں یہاں ہوں میں آپ پر نگاہ رکھوں گی، اور یہ بالکل بھی مت سمجھنا کہ تم ملک کلب ارسلان کی خاتون ہو، اس لیے تم اس جگہ کی سلطان ہو۔ تو آگے سے صفیہ خاتون گوہر خاتون سے کہتی ہیں، گوہر، جو چیز کسی کو شہرت دیتی ہے وہ اس کا عہدہ نہیں ہوتا، لیکن اس کی شخصیت ہوتی ہے، اور چونکہ آپ نسب کی بات کر رہی ہیں، پھر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں غلام کی بیٹی بھی نہیں تھی، میں بخارا ترک کی بیٹی تھی، کارخانی علی تیکنگ کے محل میں، لیکن ہم نے کبھی بھی اپنے ماتحتوں کو اپنی جاگیر نہیں سمجھا، ہم نے ہمیشہ ان کو اپنی طرح دیکھا، اور جبکہ آپ کی نظریں مجھ پر ہیں، پھر آپ جس طرح چاہیں مجھے دیکھ سکتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین، اس ایپیسوڈ کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔